अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शानि अज़मति हबीबिहिल करीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना शफ़ीइना व नबिय्यिना व करीमिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। सल्लु अलैहि सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व सहबिहि वसल्लम। थक जाती है हयात में तकबीर की नज़र, वल्लाह है तवाफ़ में तकदीर की नज़र। हालांकि सब मुरीद तो रोशन ज़मीर है, लेकिन समझ सका न कोई पीर की नज़र। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम व मोहतरम सामीन कराम, आज मैं आप तमाम के दरमियान में जिस मौजू को लेकर हाज़िर हूँ, बड़ा बेहतरीन मौजू है। आज के ज़माने में जो हमारी ज़िंदगी में, अमली ज़िंदगी में जो ज़रूरी है, वो मौजू लेकर मैं हाज़िर हूँ। एक वाक़या आप तमाम हज़रात के पेश खिदमत है, बग़ौर समात फ़रमाए। हज़रत सैयदना जुनैद बग़दादी रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु और आपके एक मुरीद का वाक़या है। मोहतरम सामीन कराम, वो खुश नसीब होते हैं लोग जिनको निस्बत नसीब होती है। निस्बत में बंदा जब ज़िंदगी गुजारता है, उसकी ज़िंदगी जीने का ढंग सबसे अलग हो जाता है, जुदा तरीक़े से वो अपनी ज़िंदगी गुजारता है। इसीलिए शायर कहते हैं, जो इस राह के राही है, जो इस राह पे चलना चाहते हैं, जो इस राह को इख्तियार करना चाहते हैं, उनके लिए कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है, जिसको शायर अपने अशार के सांचे में ढाल कर कहता है। इस राह के है आदाब यही, जो पीर की खुशी वो अपनी खुशी, हम चाहे अगर अपनी मर्ज़ी, वो इश्क नहीं बीमारी है। जब बंदा इन राहों में चलता है अपने पीर की, अपने शेख की मर्ज़ी के साथ, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे मंजिल आसानी के साथ अता फ़रमा देता है। हज़रत सैयदना जुनैद बग़दादी रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु के दरबार में, आपकी खानक़ाह में एक मुरीद था, जो एक बात पर हज़रत जुनैद बग़दादी रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु के नाराज़ हो गया। दिल में यह ख़याल हो गया कि अब मैं यहाँ से चला जाऊँगा और मैं भी शायद किसी मुकाम पे पहुँच गया हूँ। वो ख़ुद ब ख़ुद अपने जहन में ये ख़याल करने लगा। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, अव्वलन आप तमाम को मैं बताता चलूँ, निस्बत एक ऐसी चीज़ है कि जिसको इंसान दिमाग से समझने की अगर कोशिश करे, वो समझ नहीं सकता। यहाँ पर दिल का मामला, दिल उनका जो ज़िंदा दिल है, उनकी सोहबत में बैठने के बाद हमारा जो मुर्दा दिल है वो ज़िंदा होता है। दिल की कसाफत दूर होती है अहले निस्बत की सोहबत में बैठने से, हमारा दिल ज़िंदा होता है, ज़िंदा दिल इंसान की सोहबत इख्तियार करने से। इसीलिए हम भी कहते हैं अक्सर व पेशतर यहाँ के आने वालों के लिए, खा वो किसी भी सिलसिले से हो भाई, अपने अपने जहाँ भी पीर की बारगाह में जाए, खानका में जाए, जहाँ नालैन, जहाँ चप्पल छोड़ने का रिवाज है, जहाँ पर हम चप्पल छोड़ देते हैं, वहीं पर हम अपने दिमाग को रख दे, हमारी सोच, हमारी अक़ल को वहीं रख दे। इसके बाद फिर हम इंटर करें खानका में, खा वो किसी भी सिलसिले की खानका हो। कामिल पीर की सोहबत में अगर जा रहे हैं तो हम अपने दिल दिमाग को एक जगह पर रख दे और सिद्क़ दिल के साथ सोहबत बाबरकत में बैठ जाए पीर कामिल की। बहरकैफ जो बड़े बड़ों को, जिनके नाम से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कमालात बख्शे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुकाम बख्शा रूहानियत में, वो हस्ती का नाम हज़रत जुनैद बग़दादी रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु अल मुख्तसर। वो मुरीद जुनैद बग़दादी रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु की खानक़ाह में रहते रहते एक बात कोई उसके दिल पर नागुज़ार गुज़री, उसको समझ में नहीं आई। इसलिए हम भी चाहते हैं कि हम अपने एतबार से, हमारी सोच, हमारे ख़याल हम अपने पीर पर, हम अपने शेख पर मुसल्लत करना चाहते नहीं। जो हमको वहाँ से बड़ी जगह से, अपने पीर से, अपने शेख से ऑर्डर मिल जाए, हम अपने आप के जिस्म के सांचे को उसमें ढाल लेना चाहिए। हम अपने ख़यालात अपने शेख की तरफ हम मुसल्लत नहीं कर सकते। आज के दौर में भी पाई जाने वाली ये कसीर तादाद में ख़राबी है, इसलिए मैंने ज़रूरी समझा कि इसका ज़िक्र करता चलूँ। हज़रत जुनैद बग़दादी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की किसी बात से वो नाराज़ था, खानक़ाह में आना जाना बंद कर दिया उसने। सबसे पहले दूरी जब सोहबत से ज़्यादा बढ़ती चली गई, हज़रत जुनैद बग़दादी रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु की सोहबत से वो दूर होता चला गया। उसके बाद दिल में वसवसे ख़यालात पैदा हुए। एक दिन सोचा कि अब मैं खानक़ाह को जाऊँगा
اور میں میرے پیر کا امتحان لوں گا، جنید بغدادی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کا۔ اس غرض سے وہ حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کی خانقاہ میں پہنچا۔ جیسے ہی جب خانقاہ میں پہنچا، سرکار جنید بغدادی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ اپنے باطنی کیفیات سے اس کا آنے کا سبب سمجھ چکے تھے، جان گئے تھے۔ آپ نے پوچھا کہ تو جس لیے آیا ہے کہ میرا امتحان لینے کے لیے، بہتر تھا کہ تو اپنے آپ کا جائزہ لے لیتا، اپنے آپ کا امتحان لے لیتا تو میرے امتحان لینے کی ضرورت نہ پڑتی۔ چل اب آ ہی گیا ہے تو سوچ کر بتا دے کیا مجھ سے چاہتا ہے، کیا میں تجھے لفظوں میں بتا دوں یا عملی طور پہ کوئی دلیل چاہتا ہے؟ اس نے کہا کہ آپ لفظی اعتبار سے بھی بتائیں اور عملی طور پہ بھی بتائیں۔ سرکار جنید بغدادی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ نے بس اتنا کہا اس کی طرف دیکھتے ہوئے، آج میں تجھے تیرے مقام سے، وہ کیفیات سے میں تجھے معزول کر دیتا ہوں۔ معزز سامعین اکرام، اتنا کہنا تھا پیر کی زبان سے، وہ سمجھ رہا تھا کہ میں بھی کچھ ہو گیا ہوں، میرا بھی ایک مقام ہو گیا، وہ سب ختم ہو گیا۔ معزز سامعین اکرام، پہلے تو صحبت میں وہ نہ رہنے کی وجہ سے کافی کمزور ہو چکا تھا روحانیت میں، اب تو زبان سے بھی نکل گیا تھا پیر کے، سرکار جنید بغدادی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کے۔ آپ نے فرمایا کہ میں تجھ کو تیرے مقام سے، کیفیات سے معزول کرتا ہوں۔ وہ دل ہی دل میں یہ سوچنے لگا، اس کی زبان پہ آہو پکار آ گئی اور کہنے لگا کہ میں یقین کی منزلوں سے دور ہوتا چلا جا رہا ہوں، میرے دل کے اندر جو یقین کے حوالے سے کیفیات تھی وہ مجھ سے دور ہوتی چلی جا رہی ہے۔ سرکار جنید بغدادی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ اس کا یہ حال، جیسے ہی آپ نے زبان سے جملہ فرمایا، نظر ہٹ گئی، اس لمحے اس مرید کا چہرہ سیاہ کالا پڑ گیا اور اس کے پاس سے جو بھی روحانی طاقت تھی وہ ختم ہو گئی۔ معزز سامعین کرام، جب وہ تباہی کی طرف، ہلاکت کی طرف، بربادی کی طرف جانے لگا تو اس کو اپنے کیے پر شرمندگی محسوس ہوئی، تو سرکار جنید بغدادی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں وہ ادب کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ بیٹھ کر آہو پکار کرنے لگا، فریاد کرنے لگا۔ تو اس وقت سید الطائفہ سرکار جنید بغدادی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، نادان، کیا تجھے معلوم نہیں اللہ رب العزت کے دوستوں کے ساتھ جب بھی صاحب نسبت کے ساتھ ٹکراؤ کی کیفیت پیدا ہو تو اس کے اسرار و رموز سے تو واقف نہیں ہے، اس سے دنیا تباہ و برباد ہو جایا کرتی ہے۔ اللہ رب العزت نے بھی فرمایا، حدیث قدسی کے ذریعے ہم تک بات پہنچی، من عاد لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب، جو اللہ کے دوستوں کو چھیڑتا ہے، ان سے دشمنی رکھتا ہے، اللہ رب العزت اس کے خلاف اعلان جنگ کرتا ہے۔ معزز سامعین کرام، سرکار جنید بغدادی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ نے جب یہ جملہ فرمایا، اس کے اوپر ایک ہیبت سی طاری ہو گئی، وہ پریشان ہو گیا، آہو پکار کرنے لگا اور عرض کرنے لگا کہ میری نگاہوں کے سامنے میری دنیا اجڑ رہی ہے، میرے پیر میری لاج رکھ لیجئے، مجھ پر کرم فرمائیے۔ سرکار جنید بغدادی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ نے اس پر دم کیا، اس کے سر پر اپنا دست شفقت رکھ کے دعات کی، تو معزز سامعین کرام، پھر سے وہ مرید کہنے لگا کہ میرا اجڑا ہوا جو میرے چمن کی بہار تھی، ختم ہو گئی تھی، وہ بہار مجھے واپس مل گئی ہے، اللہ رب العزت نے پھر سے وہ منزلیں مجھے عطا کر دی۔ معزز سامعین کرام، سرکار جنید بغدادی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کے اس مرید نے کہا کہ سرکار، اب میں مرتے دم تک کسی کے بھی متعلق غلط خیال پیدا نہیں کروں گا، وسوسوں کو دور کر دوں گا۔ معزز سامعین کرام، جب بھی کسی کے دل میں ایسے وسوسے گھر کر جائے تو سمجھ لے آپ تباہی کی طرف جا رہے ہیں۔ بزرگان عظام نے یہی فرمایا ہے کہ انسان عبادت کے ساتھ، ریاضت کے ساتھ سلوک جب بندہ طے کرتا ہے تو اس کو اپنی زندگی کے جتنے اعمال صالحہ ہے کرنے کے بعد اس کو وہ مقام نہیں ملتا جو مقام اپنی ایک نگاہ سے اپنے مرید کو اپنا پیر، اس کا پیر عطا کر دیتا ہے، اس کو اس کا پیر جو عطا فرما دیتا ہے وہی مقام اس کے لیے کافی ہے۔ اس کو مولانا جلال الدین رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ مرد کامل کی ایک لمحے کی صحبت 100 سال کی عبادت سے زیادہ بہتر ہے۔ محترم سامعین کرام، اس کا پاس و لحاظ رکھنا چاہیے، ہم اپنے خیالات نہ دوڑائیں اپنے پیر کی بارگاہ میں، ان کی خدمت میں جو حکم ملتا رہے لبیک کہہ کے سر جھکا کے حاضر رہے اور اس پر عمل کرتے رہے، اپنی زندگی کو اسی کے مطابق گزاریں گے، اس میں ڈھال کر تو دنیا بھی کامیاب ہوگی، آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی۔ ہم کو اپنی زندگی سے سبق لینا چاہیے۔ یہ جنید بغدادی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کے مرید کے واقعے کو سماعت کرنے کے بعد اپنے آپ کی زندگی میں ہم کو سبق لینے کی ضرورت ہے اور عبرت حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ اس حکایت سے ہم اپنے پیر کا ادب کرتے رہیں، ادب میں ہی اللہ رب العزت ایسی کامیابیاں رکھا ہے۔ محترم سامعین کرام،
جس کو بندہ سمجھ نہیں سکتا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ قرب کے مقام تک پہنچے تو ادب کرے پیر کا، ہم محبت کرے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی اتباع کرے، ان کی بارگاہ سے جو جو حکم ملتا رہے ہم اس پر عمل کرتے رہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے میرے مولا کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرما۔ ہے نسبت سلامت تو کاہے کا رونا، نہ کبھی اپنے پیر کے در سے مایوس ہونا۔ عقیدہ ہمارا یہ ہے کہ نام ان کا لے کر اٹھا لے اگر مٹی تو بن جائے سونا، یہی کہہ کے اڑ جائیے اپنے پیر کے در پر، جو دینا ہے سو دو، آج ہونا سو ہونا، وما علینا الا البلاغ۔